حسین بن علی تیرا زمانہ یاد ہے چھوڑ کے تیبہ ترا کربل میں جانا یاد ہے حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے چھوڑ کے تیبہ ترا کربل میں جانا حضرت اصغر کا وہ تیر کھانا گود میں حضرت اصغر کا وہ تیر کھانا گود میں اور نہر پر عباس کا بازو کٹانا یاد ہے اے حسین ابن علی تیرا ایسا نہیں کوئی کہے میں نے حسین کا ذکر سنا نہیں سب نے سنا بار بار سنا اتنی خاموشی زیب نہیں دیتی یاد کھڑا کر کے پڑی ہے اے حسین ابن علی تیرا ساتھ والے بندے کا ہاتھ پکڑ کے اس کا ہاتھ بلند کر کے کہے کہ جناب اعلیٰ اگر تو تھکا ہوا ہے میں تیرے ہاتھ کا سہارا بنا کے تمہیں یاد دلاتا ہوں ہم بھولنے والے نہیں ہم کہنے والے ہیں اے حسین ابن علی تیرا زمان چھوڑ کے تیبہ ترا کربل قرآن سے نسبت تیری اور نعت کے قرآن تو قرآن سے ہے نسبت تیری اور نعت کے قرآن تو وہ نوک نزار پر تیرا قرآن سنانا اے حسین ابن علی